ستار ایدی ایک صرف ایک شخصیت کا نام نہیں، عبد الستار ایدی ایک سوچ کا نام ہے، ایک ادارے کا نام ہے جو سوچ پہ قائم ہے، اور اس جد و جہد کا نام ہے جس جد و جہد سے 60 سالوں سے یہ ادارہ چل رہا ہے. یہ ادارہ، یہ سوچ، یہ جد و جہد امن کے لیے، محبت کے لیے، انسانیت کے لیے، برابری کے لیے، خلوص کے لیے ہے. اور ہر لحاظ سے عبد الستار ایدی ایک باغی تھے. وہ باغی تھے اس نظام سے جس نظام میں غریبوں کے حقوق نہیں، وہ باغی اس نظام سے جہاں بوڑھوں اور ضعیفوں کے سر پہ چھت نہیں، وہ باغی اس نظام سے یتیموں کے لیے گھر نہیں، وہ باغی اس نظام سے جب مریضوں کے لیے سہولتیں نہیں. ایک 60 سال کی زندگی اس انسان نے گزار دی، صرف اپنے کام پہ فوکس کیا، صرف اپنی کاوشوں کے ذریعے ان لوگوں کو جواب دیا جو ان کے خلاف بولتے تھے، انہوں نے ان کا بھی ساتھ دیا مشکلوں میں جو ان کے خلاف تھے، اور پھر وہی لوگ ان کے حامی بھی بن گئے. ایدی صاحب کی زندگی اور ان کی شخصیت ایک ایسا پیغام ہے، ایک ایسا درس ہے، ایک ایسا سبق ہے جو صرف پاکستان کے لیے نہیں، دنیا کے ہر شخص کے لیے، ہر رہنے والے کے لیے ہے.